Alvi is from a generation that's before me, in fact. And in fact, in the 50s, he used to work in the State Bank of Pakistan. Very brilliant guy, used to be. He's passed away now. Very, very brilliant guy. One of the few rare intellectuals that have come from Pakistan in the, let's say, social sciences that has been widely not only published abroad, but also appreciated abroad. You know, इन्होंने जो articles वगैरह लिखे, अक्सर articles ही लिखे, किताबें तो कम लिखी, but they were read quite widely. और एक वक्त ऐसा था कि खास तौर पे 70s और 80s के अंदर कि अगर आप पाकिस्तान से बाहर लोगों से पूछें कि who are the famous Marxist writers within the context of Pakistan, हमजा अलवी का नाम अक्सर लिया जाता था, इकबाल अहमद का नाम अक्सर लिया जाता था. These were people who were not based in Pakistan. They were based mostly abroad. And so they wrote in magazines that were mostly abroad. And for that reason, they were better known abroad than they were in their own country. दिलचस्प बात यह है कि हमजा अलवी साहब एक रिसाला भी निकालते थे और मुझे एक दफ़ा ज़माने में वो कस्टम्स बुक नहीं होती जिसमें लिखा होता है कि कौन से आइटम्स पे कितने पैसे लगेंगे और कौन से आइटम्स बैंड हैं, तो मेरे पास अभी भी दफ्तर में पड़ी हुई उस कस्टम्स बुक में लिखा हुआ था कि ये जो हमजा अलवी का रिसाला है ना, ये बैंड है पाकिस्तान में, ये आप अंदर नहीं लेकर आ सकते. तो एक ज़माना वो भी था कि इसके आर्टिकल्स भी नहीं पढ़े जा सकते थे पाकिस्तान के अंदर. अब हम लंच में बैठ के पढ़ा रहे हैं क्या हो सकता है. तो there's Hamza Alvi. अब Hamza Alvi is going to talk about the post-colonial state. इधर ही दो confusing किस्म की terms आ गई हैं. Colonialism तो आप जानते हैं, उर्दू में उसका तर्जमा है नौआबादियाती निज़ाम, ठीक है. It's actually an old term which is used by the Romans. Romans ये terms इस्तेमाल करते थे colony. और उनकी मुराद इससे यही होती थी कि बेसिकली रोमन्स किसी और इलाके में जाते थे और वहाँ पे एक एग्रीकल्चरल कम्युनिटी सेटअप करते थे और इस प्रोसेस को कॉलोनाइजेशन कहा जाता था. यानी कि कॉलोनाइजेशन का एक्चुअली लिटरल मतलब ये था कि आप किसी और जगह जाके आबादी पैदा करें, आबादकारी करें. इसीलिए इसको नौ आबादियाती निज़ाम कहा जाता है, न्यू कलोनियलिज्म या नियो कलोनियलिज्म, ठीक है. So the idea is that you go and settle in somebody else's land. So post-colonialism से क्या मुराद है? Colonialism फिर वो दौर है तारीख़ का जिसके अंदर यूरोप ने बहुत सारे मुख्तलिफ मुल्कों को अपनी गिरफ्त में, अपने एम्पायर में ले लिया. और इनफैक्ट यूरोपियंस ने उन जगहों में जाके सेटल भी किया, वहाँ रहे भी. कहीं पर तो वो एडमिनिस्ट्रेशन वगैरह के इंचार्ज थे और एक्चुअली उन्होंने भी फैमिलीज़ वगैरह टेम्परेरीली मूव की मगर परमानेंटली मूव नहीं की. जिस तरह इंडिया है, चंद गोरे जो हैं यहाँ के भी रहे और आज भी रहते हैं, मगर अक्सर गोरे जो थे वो यहाँ आए और उन्होंने चलो 2, 4, 5, 10 साल सर्व किया और फिर वापस चले गए. कुछ एरियाज़ हैं दुनिया के जहाँ पे गोरों ने फ़ैसला किया कि भाई हम यहीं रहना चाहते हैं. मिसाल तौर पे साउथ अफ्रीका, जहाँ केप ऑफ गुड होप के इर्द गिर्द उन्होंने अपना टाउन बनाया और ब्लैक्स को वहाँ से निकाल दिया और फिर उनको अपार्थाइड सिस्टम में अपने मातहत कर लिया. इसी तरह जिम्बाब्वे is another example which was once called Rhodesia. इसी तरह अल्जीरिया की मिसाल दी जाती है जहाँ पे तकरीबन 1 मिलियन फ्रेंचमैन रहा करते थे विद इन अल्जीरिया. और भी बहुत सारी इसकी मिसालें. इनको हम इस फॉर्म ऑफ कलोनियलिज्म के लिए हमने एक और नाम दिया हुआ है और वो नाम है सेटलर कलोनियलिज्म. ऑल्दो ओरिजिनली सारा कलोनियलिज्म ही सेटलर कलोनियलिज्म हुआ करता था, मगर अब इस पीरियड के अंदर वी मेक द डिफरेंस बिटवीन colonialism and settler colonialism. The biggest examples of settler colonialism are the United States of America, Canada, all of South America. ये सब settler colonies हैं. क्यों? क्योंकि यहाँ के जो indigenous लोग थे उनको हम Native Americans कहते हैं, उनको Mayans कहते हैं, उनको Aztecs कहते हैं, वो सारे के सारे ख़त्म हो गए, बर्बाद हो गए. उनकी civilizations तबाह हो गई, बिल्कुल उनके खिलाफ जेनोसाइड हुई. और उनकी जगह किन्होंने आके फिर आबादी वहाँ पे पैदा की? या तो बेसिकली स्पेनिश आए या फिर पोर्चुगीज़ आए ब्राज़ील के अंदर, स्पेनिश इन मोस्ट ऑफ द रेस्ट ऑफ लैटिन अमेरिका. नॉर्थ के अंदर फिर बहुत सारे इंग्लिश लोग आए, जर्मन्स आए, इटालियन अमेरिकन्स आए, आयरिश फैमिन के बाद बहुत सारे लोग वहाँ पे गए और फ्रेंच भी गए. क्यूबेक वगैरह कनाडा के अंदर, इसीलिए लोग कनाडा में बहुत सारे लोग फ्रेंच भी बोलते हैं. सो बेसिकली यूरोपियंस जो करीब करीब रहते थे अटलांटिक के, वो दे वेंट अक्रॉस द अटलांटिक और उन्होंने ये सारी कॉलोनी टेक ओवर कर ली. आज जो उसके ओरिजिनल लोग थे वो चंद रह गए हैं, कोई पहाड़ों शाड़ों में रहते हैं, रिजर्व्स वगैरह में रहते हैं, बुरे हाल है उनके.
ایک اور اس کی مثال آپ کو دے سکتا ہوں اور وہ ہے آسٹریلیا. ڈاؤن آندر ڈاؤن انڈر میں جو بیچارے اصل میں لوگ رہتے تھے وہ تو تباہ ہو گئے. ان کو ہم ایبوریجنیز کہتے ہیں, ایبوریجنل پیپل. بالکل ان کی زندگی برباد کر دی گوروں نے جا کے. بیسکلی اٹ واز این انگلش کالونی. اور پہلے تو انگلینڈ نے یہ کہا کہ جو ہمارے لوگ ہیں نا جن کو ہم نے جیلوں شیلوں میں بند کیا ہوا ہے, ایسے کرتے ہیں ان کو آسٹریلیا بھیج دیتے ہیں. بیابان علاقہ ہے وہاں بھیج دیتے ہیں, جیل خالی کر دیں گے وہاں بھیج دیں گے. تو اٹ واز اے پینل کالونی ایکچولی. پینل مینس کہ وہاں پہ لوگوں کو سزا دی جاتی تھی, ان کو جیل میں ایک طرح سے اس کو جیل ایک طرح کی سمجھا جاتا تھا. مگر جب وہ وہاں پہ ایک سفیشینٹ کوانٹٹی میں آ گئے, پھر انہوں نے وہاں پہ جو ایبوریجنل لوگ تھے ان کے ساتھ جو کیا, توبہ توبہ توبہ, سوچ بھی نہیں سکتے آپ. ان کے بچے بھی اٹھا لیے, جی ہاں کڈنیپ کر لیے, یہ ہم ریز کریں گے, ان کو تم سے ہم چھین ہی لیں گے. بڑا کچھ ہوا اس قسم کا. اٹ واز پریٹی ہارریفک. اور اس کی ایک اور آپ کے سامنے جو سب سے بڑی زندہ مثال ہے, which is sticking out in this world like a sore thumb and really it's an ugly festering wound, is Palestine and Israel. Israel of course is also a settler colony جو کہ 1890s کے اندر شروع ہوئی اور آہستہ آہستہ بڑھتی چلی گئی. اور پھر اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ انگلینڈ نے اس کو بیلفور ڈکلیریشن کے بعد فل سپورٹ کیا, اور سپورٹ کرنے کے بعد وہاں کے جو انڈیجنس لوگ تھے, جس طرح نیٹو امریکنز ایبوریجنیز کو اور مایانز ایزٹیکس وغیرہ کو تباہ و برباد کر دیا, وہی کچھ آج بھی آپ دیکھ رہے ہیں فلسطینیوں کے ساتھ ہوا ہے. جب وہ ریزسٹ کرتے ہیں تو ان کے پورے جو علاقے ہیں وہ تباہ و برباد کر دیے جاتے ہیں, بالکل نیست و نابود کر دیے جاتے ہیں. So settler colonialism is something pretty horrific and horrible, and so is colonialism frankly. اب جب گورے یہاں پہ آئے, ہم تو ان کی بڑی تعریفیں کرتے ہیں. آئے جب گورے ہوتے تھے تو لا اینڈ آرڈر بڑا زبردست ہوتا تھا. ہمارے میں سے اکثر لوگ یہ کہتے ہیں. ریالٹی یہ ہے کہ جب گورے یہاں پہ ہوتے تھے, جب برٹش یہاں پہ ہوتے تھے, تو یہاں پہ بہت بڑی ہیوج فیمنس ہوئیں. ملینز آف پیپل, بنگال فیمن کا آپ نے سنا ہو, دا گریٹ بنگال فیمن. ملینز آف پیپل یوزڈ ٹو اسٹارو ٹو ڈیتھ, اینڈ برٹس وڈ ٹیک آؤٹ دا جو اناج وغیرہ ہے ٹو فیڈ دیئر فیکٹریز اینڈ سو آن سو فورتھ. دے ڈنٹ کیئر کہ ملینز مر رہے ہیں. گروتھ ریٹ بھی بالکل صفر تھا. 200 سال 150 سال برٹش نے جہاں جہاں بھی حکومت کی, آپ سرپرائز ہوں گے یہ بات سن کے, کیونکہ آپ یہ سنتے ہیں انہوں نے ٹیلی گراف, ایچسن کالج, یہ بنایا وہ بنایا, پرنٹنگ پریس. یس دیٹس ٹرو ان دا سینس کہ یہ چیزیں بھی آئیں, مگر ان چیزوں کے نتیجے میں جن کو ہم عوام الناس کہتے ہیں, پبلک کہتے ہیں, ان کو کوئی بینیفٹ ہوا؟ نو. کیا اوور آل دا سائز آف دا پائی گرو ڈرامیٹکلی, بہت کوئی گروتھ ہوئی؟ نو. پورے کا پورا بر صغیر کا پورے 150-200 سال کا جو پیریڈ ہے آف برٹش کولونیل رول, اس میں جو گروتھ ریٹ ہے از اے بگ فیٹ 0% گروتھ, نو گروتھ. وجہ یہی تھی کہ جو پیداوار کی جا رہی تھی یہاں پہ, اور یہاں پہ نہیں صرف ویتنام میں, انڈو چائنا میں, چائنا کے اندر یا افریقہ کی مختلف کالونیز کے اندر جو پیداوار ہو رہی تھی, اس میں سے سرپلس آپ کہہ لیں پروفٹ پیدا ہو رہا تھا, وہ ظاہری بات ہے یہاں پہ انویسٹ نہیں ہو رہا تھا, وہ ڈرین ہو رہا تھا, یہاں سے نکالا جا رہا تھا. اس ڈرین کے لیے, یہاں سے سرپلس نکالنے کے لیے ایک پوری مشینری بنانا ضروری تھی. آبویسلی اگر آپ نے ایک پوری ایریا کو ایڈمنسٹر کرنا ہے, ایک پورے ایریا میں سے آپ نے سرپلس نکالنا ہے, تو اس کے لیے آپ کو ایک پوری مشینری چاہیے اس کام کو کرنے کے لیے. اینڈ سو دیٹ از ہاؤ the original post-colonial or the original colonial state was created, which we inherited in what we call the post-colonial period. Post-colonial period سے کیا مراد ہے؟ ظاہری بات ہے 47 کے بعد کا پیریڈ. اب پاکستان میں جب بھی ہم یہ لفظ استعمال کرتے ہیں نا اسٹیٹ, تو لوگ بڑا کنفیوز ہو جاتے ہیں, کیونکہ اکثر لوگوں نے پولیٹیکل سائنس زیادہ پڑھی نہیں ہوتی. تو they don't realize کہ in political science and in all in fact humanities, social sciences میں جب ہم لفظ استعمال کرتے ہیں نا اسٹیٹ, تو ہماری مراد اس سے کنٹری نہیں ہے. We don't mean by it country. When we say the state of Pakistan, we don't mean the country of Pakistan. What do we mean? We mean in fact those institutions that are able to exercise sovereign authority over a defined territory and population. They possess the capacity to make and enforce binding rules through institutions recognized as legitimate. ٹھیک ہو گیا؟ So state does not refer to the borders of Pakistan. اگر کوئی مجھے کہے کہ تم اینٹی اسٹیٹ ہو اور اس سے وہ یہ نتیجہ اخذ کریں کہ تم پاکستان کے خلاف ہو, یہ کریکٹ نہیں ہے بات.
एंटी स्टेट होने का मतलब इनफैक्ट ये है कि जो सॉवरेन अथॉरिटी लोग या इंस्टीट्यूशंस ऑर्गेनाइज्ड हैं पाकिस्तान में, उन पर आप तनकीद कर रहे हैं कि ये जिस तरीके से ऑर्गेनाइज्ड हैं वो तरीका दुरुस्त नहीं है या बेनिफिशियल नहीं है या अच्छा नहीं है, बुरा है, अच्छा है, बुरा, जो भी है. इट्स अबाउट द इंस्टीट्यूशंस देमसेल्व्स. सो व्हाट आर दोज इंस्टीट्यूशंस? पहली बात ये है कि दीज आर नॉट प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस. ठीक है, मतलब ये मैं अपने बिजनेस की बात नहीं कर रहा, अपने घर की बात नहीं कर रहा. These are run on public money. Public money क्या होता है? सबसे पहले तो public money is obviously taxes. जो मैं टैक्स अदा कर रहा हूँ उससे ये इंस्टीट्यूशंस चलते हैं. पहली बात, अगर सिर्फ टैक्स से ही इंस्टीट्यूशंस चलते तो फिर पाकिस्तान की गवर्नमेंट डेट में ना होती, मगर पाकिस्तान की गवर्नमेंट डेट में है. So the other source of funding for public institutions is called public debt. पब्लिक डेट का मतलब ये है कि गवर्नमेंट जो बॉन्ड्स इशू करती है और कहती है कि आप गवर्नमेंट बॉन्ड खरीदें, हम आपको इतना डिविडेंड पे करेंगे, उससे भी ऑब्वियसली पब्लिक इंस्टीट्यूशंस चलती हैं. और दुनिया के अंदर ये होता है, कोई ऐसी परेशान होने वाली बात नहीं कि वो पाकिस्तान की गवर्नमेंट डेट में है. सारी गवर्नमेंट्स डेट में होती हैं. पाकिस्तान की डेट जो अपने लोगों से है वो इतनी प्रॉब्लमेटिक नहीं है. जो इंटरनेशनल डेट है वो प्रॉब्लमेटिक है. वो इसलिए प्रॉब्लमेटिक होती है और किसी भी कंट्री के लिए हो सकती है क्योंकि उस सिचुएशन में जो इंटरनेशनल डोनर है वो आप पे कुछ कंडीशंस लगा सकता है और वो कंडीशंस वो नहीं लगाएगा जो पब्लिक की शायद मुफाद में हो. वो कंडीशन शायद लगाए जो उसको लगता है कि दुरुस्त हैं. तो इस तरह से इंटरनेशनल डेट जो है वो आपकी स्टेट की सॉवरेनिटी को चैलेंज कर सकती है. ज़रूरी नहीं कि करे, मगर कर सकती है, पॉसिबिलिटी उसमें है. ठीक है. सो वी अंडरस्टैंड कि स्टेट इंस्टीट्यूशंस चलती हैं पब्लिक मनी के साथ, प्राइवेट मनी के साथ नहीं. तो कौन सी हैं वो हैं वो परमानेंट इंस्टीट्यूशंस. गवर्नमेंट और स्टेट में भी फर्क जानना बहुत ज़रूरी है. गवर्नमेंट इस वक्त मियाँ शहबाज शरीफ की है, मगर वो ही इज़ द प्राइम मिनिस्टर ऑफ द कंट्री. There is a parliament, there is a cabinet, there is a senate. All of these institutions are part of the government institutions. और ये स्टेट का एक हिस्सा ज़रूर हैं, but actually the state is much more than that. It's not just the government. It is the set of permanent institutions that hold a monopoly on the use of violence. ये मैक्स वेबर की डेफिनेशन है. ठीक है, यानी कि उसमें क्या चीज़ें शामिल हैं? एग्जीक्यूटिव. हो सकता है एग्जीक्यूटिव में कौन बंदा बैठा है वो चेंज हो जाए, मगर एग्जीक्यूटिव एज एन इंस्टीट्यूशन कायम रहता है, वो स्टेट का हिस्सा है. इसमें है फौज के जो पर्सनल हैं, हु इज़ द चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ. अब तो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के ऊपर भी वो क्या आ गया, जॉइंट चीफ ऑफ पता नहीं क्या, जो आर्म फोर्सेस, राइट, आफ्टर द 27th अमेंडमेंट. ये चेंज हो सकते हैं, मगर एज एन इंस्टीट्यूशन द आर्मी रिमेन्स. द पर्सनल कीप चेंजिंग बट द आर्मी ऑब्वियसली रिमेन्स. इसी तरह ब्यूरोक्रेसी है, पुलिस है, जुडिशरी है, एंड सो ऑन. ये तमाम के तमाम इंस्टीट्यूशंस वो हैं जो कि बेसिकली पब्लिक मनी पर चलते हैं. ठीक है, दैट इज टैक्सेस या पब्लिक डेट पर चलते हैं. एंड इन थियरी क्योंकि ये टैक्सेस और पब्लिक डेट यानी कि आपके पैसे पे चलते हैं, मेरे पैसे पे चलते हैं, मैं तो मजबूर हूँ. मजबूरी मेरी ये है कि लम्स जब मुझे सैलरी देता है तो पहले काट देता है टैक्स मेरा यार, और वो पहले जाके हुकूमत. जितने सैलरीड लोग हैं ना उनका टैक्स सोर्स पे डिडक्ट होता है. इसीलिए सैलरीड पीपल पे एक्चुअली पाकिस्तान की 50% से ज़्यादा जो टैक्सेस हैं वो सैलरीड लोग पे करते हैं, डायरेक्ट टैक्सेस. सो दैट इज़ व्हाट रन्स द स्टेट. ठीक है, और स्टेट, आपने लफ्ज़ सुना है रिट ऑफ द स्टेट. रिट ऑफ द स्टेट क्या है कि दे हैव अ मोनोपोली ऑन वायलेंस. वो ये इजाज़त नहीं आपको देंगे और नहीं देना चाहते कि आप समझते हैं कि फ़लाँ बंदे ने कोई जुर्म किया तो आप जाके उसकी पिटाई करते हैं. अब ये नहीं कर सकते. ठीक है, ये काम है रियासत का. क्यों ये रियासत का काम है? इस वजह से क्योंकि यू मे बी motivated by a desire for revenge, or you may also be motivated, as John Locke said, by a desire कि मैं अपनों के साथ अच्छा करूं. You will never be judicious in it. So liberal theory हमें सिखाती है कि ये काम सिर्फ और सिर्फ रियासत ही करे तो बेहतर है, जो कि एक ऑब्जेक्टिव कोल्ड तरीके से जज करे कि क्या चीज़ दुरुस्त है, क्या चीज़ गलत, और उसको एक रूल ऑफ लॉ के पैमाने में डाले, एक प्रोसेस ऑफ लॉ में डाले, ताकि किसी के साथ जुल्म और ज़्यादती ना हो. That's the theory. Obviously, whether this theory is true is a different matter. इस किस्म की रियासत, जिस किस्म की रियासत को मैंने यहाँ डिस्क्राइब किया है,
وہ انفیکٹ تاریخ میں بہت ہی ریسنٹلی پیدا ہوئی ہے، پچھلے 200-300 سال کی بات ہے. کیونکہ آپ جانتے ہوں گے کہ اس سے پہلے جو ریاستیں قائم تھیں، جن کو ہم ریاستیں کہتے ہیں، انفیکٹ وہ بڑی ڈفرینٹ ہوا کرتی تھیں. وہ اکثر بادشاہتیں ہو سکتی تھیں، تھیوکریسیز بھی ہوتی تھیں، کوئزا تھیوکریٹک اسٹیٹس بھی ہوتے تھے، اور بہت ورائٹی بھی تھی ان کے اندر مختلف قسموں کی. اب انفیکٹ ریاستیں بڑی اسٹینڈرڈائزڈ ہو چکی ہیں. ہمارا آئین جو ہے انڈیا کے آئین سے کو بہت مختلف نہیں ہے. دونوں ہمارا انڈیا کا آئین گورنمنٹ آف انڈیا ایکٹ 1935 سے کو بہت زیادہ مختلف نہیں ہے. انفیکٹ پوری گورنمنٹ جب اپنے آئین بناتے ہیں تو وہ کہتے ہیں اچھا یار بیلجیم کا آئین لے کے آؤ، اچھا یار ساؤتھ افریقہ کا آئین لے کے آؤ، تھوڑا بہت اس کو کاپی ہی کرتے ہیں. انفیکٹ ہمارے آئین کے اندر یو ول بی شاک ٹو ڈسکور کمیونسٹ مینیفیسٹو سے بھی لائنیں لکھی ہوئی ہیں. یس، فرام ایچ اکارڈنگ ٹو یور ایبلٹی ٹو ایچ اکارڈنگ ٹو یور نیڈس. آپ شاک ہو جائیں گے یہ سن کے، مگر پاکستان کے آئین کے اندر کارل مارکس کو بھی کوٹ کیا ہوا ہے. یس. تو یہ جو نئی قسم کی ریاست ہے، یہ پیدا ہوئی ہے در حقیقت اس پیریڈ کے اندر جس کو ہم بورژوا ڈیموکریٹک ریولوشنز کہتے ہیں، جو بیسکلی آپ دیکھیں گے 16 سے لے کے 19 سینچری کے اندر یورپ کے اندر ٹرانسفارمیشن ہوئی. ایک چھوٹی سی آپ کو اور مثال دیتا ہوں کہ آپ نے بہت تعریف سنی ہوگی عباسد خلافت کی اور مسلم اسٹیٹس کی، رائٹ؟ دلچسپ بات یہ ہے، if you read the history of Muslim states, here's the most interesting part about it. The state was wherever the Khalifa was. اگر خلیفہ جو ہے سمر کے اندر یہ کہتا ہے کہ یار میں کوئی ٹھنڈے علاقے میں چلا جاؤں، اور وہ اپنا تمبو اٹھاتا ہے، کیونکہ yes they used to live in tents a lot of times and they had their palaces as well, but they also had these amazing grand tents etc. تو وہ اپنا تمبو اٹھاتا ہے اور کسی اور جگہ میں چلا جاتا ہے اور وہاں جا کے سمر گزارتا ہے یا کسی پیلس میں. تو آپ سمجھیں کہ گورنمنٹ وہاں چلی گئی ہے، جو بھی فیصلہ ہوگا وہاں سے ہوگا. کوئی اس قسم کی جس طرح آج ہے نا کہ اچھا یار یہ سپریم کورٹ کی بلڈنگ ہے یہیں پہ فیصلہ ہوگا، نہیں. اس زمانے میں چیف جسٹس جہاں جائے گا وہیں پہ سپریم کورٹ لگے گا، ٹھیک ہے. خلیفہ جہاں جائے گا وہی ہیڈ آف اسٹیٹ ہوگا، وہی اسٹیٹ ہے. سو ان فیکٹ ان اے سرٹن سینس وہ ریاستیں ہمارے امیجنیشن میں بڑی طاقتور لگتی ہیں، مگر ایکچولی وہ اتنی طاقتور نہیں تھی جتنی آج کی ریاستیں. جس طرح سے آج کی ریاستیں سرویلنس کرتی ہیں، چیک کرتی ہیں سب کچھ، پرانے زمانے کی قدیم زمانے کی ریاستیں نہ تو اتنی طاقتور ہوتی تھیں نہ اتنی طاقتور ہو سکتی تھیں. ان کے پاس وہ ٹیکنالوجی مینز ہی نہیں تھے کہ وہ اتنی طاقتور ہوں. سو دے وڈ بیسکلی پرانے زمانے کی ریاستوں کا اکثر کام کرنے کا طریقہ یہ ہوتا تھا کہ جس ریجن کو وہ کانکر کرتے تھے اس ریجن کے جو اثر و رسوخ والے لوگ تھے ان کو وہ مارتے نہیں تھے، بلکہ اسی کے کنگ کو کہتے تھے کہ اچھا تم نے اب جو ہے نا ہمیں ٹیکس دینا ہے، ٹریبیوٹ دینا ہے اور ہمارے ساتھ کام کرنا ہے، اور جب ہم جنگ میں جائیں گے تو تم نے ٹروپس وغیرہ پرووائڈ کرنے، باقی تم جانا اور تمہارا کام جانے. وہ زیادہ انٹروین نہیں کرتے تھے ایوری ڈے سچویشن میں. نو، دیٹ واز ناٹ دا وے. اسلامک اسٹیٹس لے لیں آپ یا فیوڈل اسٹیٹس لے لیں، اس طرح نہیں وہ آپریٹ کرتے تھے. سمجھ آئی؟ سو اس سینس میں جو جدید ریاستیں ہیں، جو ہر چیز کے اندر آپ نے ریاست کے پاس ہی جانا ہے کام کروانے کے لیے، آئی ڈی کارڈ بنانا ہے. یہ آئی ڈی کارڈ بھی تو ابھی بنا نا تاریخ میں، پرانے زمانے میں کہاں آئی ڈی کارڈ کا تصور ہوتا تھا. تو وہ ساری جو ٹرانسفارمیشن ہے یہ کب اور کیسے ہوئی، وی ٹیک دس فار گرانٹیڈ ٹوڈے، مگر یہ بیسکلی 16 اور 19 سینچری کے درمیان سب سے پہلے یورپ میں ہوئی. اور کیونکہ پھر یورپ نے پوری دنیا کو فتح کر لیا تو جس قسم کی ریاستیں یورپ میں تھیں انہوں نے وہی اسی قسم کی ریاستیں، ناٹ آئیڈینٹیکل بٹ نیئر آئیڈینٹیکل ریاستوں کا ڈھانچہ جو ہے دوسری جگہوں میں بھی بنایا. یہ کیا ٹرانسفارمیشن تھی 16 ٹو 19 سینچری؟ کیا تبدیلی تھی؟ یہ تبدیلی یہ تھی کہ یورپ کے اندر بیسکلی جو پرانا نظام تھا فیوڈلزم کا وہ ختم ہو گیا اور یہاں پر ایک نیا نظام پیدا ہوا جس کو ہم کہتے ہیں کیپٹلزم. اور یہ بڑا ڈائنامک سسٹم تھا فیوڈلزم کے مقابلے میں. اس کے نتیجے میں یورپ نے بہت زیادہ ترقی کی، اور کیونکہ انہوں نے کیپٹلزم کی وجہ سے ترقی کی تو پوری دنیا پہ بھی وہ چھا گئے. اور جب وہ دنیا پہ چھا گئے تو انہوں نے پھر اپنا نظام ہر جگہ کیپٹلزم بھی اور اس کے ساتھ منسلک ریاست بھی متعارف کروائی. So this is the period where a modern capitalist class arose. It created a new centralized type of state, a new kind of state they created, جو کہ capitalism کے لیے چاہیے تھا، اس کی ڈیولپمنٹ کے لیے. It was what we consider to be a modern legal, political and fiscal state، جو کہ اس معیشت کو چلانے کے لیے زیادہ بہتر تھا. آئیں ذرا اس پروسیس کو ذرا تھوڑی سی ریویو کرتے ہیں کوئکلی. ہم کہہ سکتے ہیں کہ انگلینڈ از دی اوریجنل ہارٹ آف کیپٹلزم. اگر سرمایہ داری نظام کہیں پہ شروع ہوا ہے اس کی جو کلاسیکل شکل ہمیں ملتی ہے تو وہ انگلینڈ ہے. انگلینڈ از دا فرسٹ کنٹری یو کوڈ سے ٹو بیکم ریئلی کیپٹلسٹ. اور جیسے جیسے یہاں پہ
कैपिटलिस्ट क्लास जो कि पहले बेसिकली एक ट्रेडिंग क्लास थी, ईस्ट इंडिया कंपनी वगैरह जाके ट्रेड करते थे, ताजिर थे, मर्चेंट्स थे, जैसे जैसे वो ताकतवर होते चले गए तो उन्होंने किंग को चैलेंज करना शुरू कर दिया। किंग जो था ना वो बेसिकली लैंडेड क्लास का रिप्रेजेंटेटिव था, खुद भी बहुत बड़ा फ्यूडल लॉर्ड था और फ्यूडल लॉर्ड्स का ही वो रिप्रेजेंटेटिव था। दिस लेड टू द इंग्लिश रेवोल्यूशन जो कि 1640 से 1660 के दरमियान हुआ, कि जब बेसिकली सिविल वॉर हुई मोनार्की के खिलाफ, पार्लियामेंट और मोनार्की के खिलाफ, और पार्लियामेंट उसमें जीत गया। और पार्लियामेंट का जो रिप्रेजेंटेटिव था उसका नाम था ओलिवर क्रॉमवेल। ओलिवर क्रॉमवेल ने बादशाह को डिफीट कर दिया और चार्ल्स द फर्स्ट को 1649 में एग्जीक्यूट कर दिया, ठीक है, हैंग कर दिया। यार ये आपको शायद बात बड़ी आम लगे आज, क्योंकि आप गेम ऑफ थ्रोन्स देखते रहते हैं, या आप ऐसी फिल्में देखते रहते हैं जिसमें ये आम होता रहता है, मगर एक्चुअली हाँ उस ज़माने के अंदर ये बड़ी शॉकिंग बात थी। किंग को मार देना ऐसे ही था जैसे कि आपने कोई ब्लास्फेमी कमिट कर दी हो, बहुत शॉकिंग बात समझी जाती थी। सो ही एस्टैब्लिश्ड अ रिपब्लिक। रिपब्लिक का मतलब ये नहीं है बाय द वे कि वहाँ पे बड़े इलेक्शंस होते थे और सब आगे वोट डालते थे, नहीं। रिपब्लिक का मतलब सिर्फ इतना है कि वहाँ बादशाहत नहीं थी, ठीक है। एक और कमेटी रूल करती थी जो बेसिकली मोर और लेस आप कह लें कि ताजरों की और मुख्तलिफ लोगों की रिप्रेजेंटेटिव थी। फिर उसके बाद काउंटर रेवोल्यूशन हुआ, बादशाहत वापस आई, फिर उन्होंने जंग की। जंग के बाद वो जंग बड़े अरसा चली और जंग के बाद 1688-1689 के अंदर उनका आपस में एक मुआहदा हुआ, कॉम्प्रोमाइज हुआ, जिसका नाम है उसको कहते हैं द ग्लोरियस रेवोल्यूशन। ओवरथ्रो ऑफ जेम्स II, इंस्टॉलेशन ऑफ अ कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की। कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की क्या थी कि अब पार्लियामेंट ने यह कहा कि आप मोनार्की रहेंगे मगर इफेक्टिवली गवर्नमेंट हम चलाएंगे। आज भी आप देखेंगे इंग्लैंड के अंदर मोनार्की है मगर इफेक्टिवली गवर्नमेंट जो है वो कौन चलाता है? किंग चार्ल्स तो नहीं चलाते ना, वो बेसिकली वहाँ का प्राइम मिनिस्टर चलाता है। सो दिस हैपेंड इन 1688 इन द ग्लोरियस रेवोल्यूशन when the parliament once again fought back और कॉम्प्रोमाइज कर लिया कि ठीक है नॉमिनल हेड ऑफ स्टेट आप होंगे मगर गवर्नमेंट हम चलाएंगे। हमने भी तकरीबन ये जो स्ट्रक्चर है ना उनसे इनहेरिट कर लिया कि नॉमिनली हु इज द हेड ऑफ द स्टेट इन पाकिस्तान? द प्रेसिडेंट, ठीक है। प्रेसिडेंट की क्या पावर्स हैं? अजीब सी, कुछ अजीब गरीब किस्म की हमने उसको पावर्स दी हुई है क्योंकि वो बेसिकली हमारे लिए इक्विवेलेंट है ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्क। असल में उसका कोई काम नहीं, वी कैन इवन डू अवे विद हिम। हमें ज़रूरत नहीं कि प्रेसिडेंट हो, प्राइम मिनिस्टर गवर्नमेंट चलाए, ख़त्म होगी बात। मगर हमने वैसे ही एक ऑनररी फिगर रखा हुआ है, ठीक है। नो ऑफेंस टू दी ऑनररी फिगर प्रेजेंट, मैं तो एक स्ट्रक्चर की बात कर रहा हूँ, ठीक है ना। इस पे फिर हम अक्सर डिबेट करते रहते हैं कि प्रेसिडेंशियल सिस्टम होना चाहिए, पार्लियामेंट्री सिस्टम होना चाहिए। बड़ा टाइम ज़ाया किया इस डिबेट पे, मगर बहरहाल वी विल रिटर्न टू दिस डिबेट क्योंकि पाकिस्तान की तारीख में, पॉलिटिकल हिस्ट्री में, ख़ासतौर पर अयूब पीरियड के अंदर ये डिबेट बड़ी वाइब्रेंट हुआ करती थी और लोग बहुत कहा करते थे कि प्रेसिडेंशियल सिस्टम दुरुस्त है। और जमात इस्लामी ने इसके लिए एक और आर्ग्यूमेंट प्रेजेंट कर दी और वो ये थी कि प्रेसिडेंशियल सिस्टम इज़ क्लोजर टू खिलाफत, इसलिए हम प्रेसिडेंशियल सिस्टम चाहते हैं। ये तो यू कैन ऑलवेज रिलाई ऑन द जमात इस्लामी की जो भी चीज़ उनको पसंद है विल बी क्लोजर टू देयर इंटरप्रिटेशन ऑफ इस्लाम। तो बिल ऑफ राइट्स 1689 में प्रेजेंट हुआ। इट वाज अ पॉलिटिकल विक्ट्री ऑफ द बुर्जुआ लैंड ओनिंग अलायंस। और आप देख सकते हैं फिर अगले 200-250 साल यही सिस्टम चलता रहा, यानी कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की। और यूरोप के अंदर अक्सर स्टेट्स कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्कीज हैं, अक्सर स्टेट्स, नॉट ऑल ऑफ देम ऑब्वियसली बट मैनी स्टेट्स। इसी सारी चीज़ के नतीजे में जब बेसिकली बुर्जुआजी मीन्स मिडिल क्लास बट इट बेसिकली मीन्स कैपिटलिस्ट क्लास, इट्स द फ्रेंच टर्म फॉर कैपिटलिस्ट्स। जब कैपिटलिस्ट इक़्तिदार में आ गए तो उन्होंने एक बड़ा ज़बरदस्त इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन किया। और इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन में दिस इज़ फ्रॉम 1760 टू 1840, ये वही पीरियड है जब बंगाल को उन्होंने फतह भी किया था। और इस पर इंडियन मार्क्सिस्ट ने बड़ा ज़बरदस्त काम प्रोड्यूस किया है कि ये इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन बंगाल से निकाले हुए दौलत की बुनियाद पर था। बहरहाल ये इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन इतना ज़बरदस्त था, क्या गैस कर सकते, इतना बड़ा इनकलाब था, तारीख में कभी ऐसा इनकलाब नहीं हुआ, इतनी तेज़ी से इकॉनमी ग्रो कर रही थी। क्या आप गैस कर सकते हैं कि उस वक्त इंग्लैंड का ग्रोथ रेट क्या होगा, GDP ग्रोथ रेट क्या होगा? The growth rate of the Industrial Revolution was only 1%. Why then is it considered a revolution? Because उससे पहले जो इंसान की तारीख है उसमें 1% भी ग्रोथ नहीं होती थी। Yes, centuries would pass and things would pretty much be the same. थोड़ी थोड़ी ग्रोथ वगैरह ये वो हो जाती थी मगर कुछ खास नहीं। So that's why even a 1% growth rate in the 18th century was considered a revolution.
آج اگر آ کے شہباز شریف یہ کہا کہ میں نے 1% پہ اکانومی گرو کی ہے تو آپ کہیں گے لکھ دلانے تھے 1%، یہ کوئی پرسنٹیج ہے، رائٹ؟ آپ یہی کہیں گے نا، آپ کہیں گے 5-6%، 7%، کوئی چین کے ریٹ پہ آؤ تو ہم مانیں، ٹھیک ہے؟ سو ایکچولی دا ورلڈ از گروئنگ faster than it's ever grown before. The rate of growth of the world is actually increasing. This is very interesting, fascinating stuff. بہرحال جی انڈسٹریل ریولوشن کے بعد کیپٹلسٹ سسٹم مکمل طور پہ انگلینڈ پر چھا گیا اور ایک نئی قسم کی ریاست بھی بن گئی جو کہ اب لیبر مارکیٹ کو بھی ریگولیٹ کرتی تھی، انفراسٹرکچر، مارکیٹس وغیرہ، اکانومی کو بھی بڑا کیئرفلی مینیج کرتی تھی. اسی قسم کا پروسیس ہمیں زیادہ ریولوشنری فرانس میں نظر آتا ہے. وہاں پہ بھی ایک فیوڈل کلاس ڈومینیٹ کرتی تھی جن کو ہم آنشان رژیم کہتے ہیں ان دا فرینچ وے. اینشنٹ رژیم بول دیں، اینشنٹ رژیم بول دینا تم لوگ، ٹھیک ہے؟ خیر ہے، ہم پاکستانی ہم اپنے اسٹائل سے پروناؤنس کریں گے، ٹھیک ہے؟ تو فیوڈل کلاس تھی. اس کے خلاف ایک بغاوت ہوئی جس کا آپ نے ذکر سنا ہوگا، بیکاز اٹس دی آرکیٹیپیکل ریوولٹ، ریولوشن، جس کو سارے ریفر کرتے ہیں، پولیٹیکل سائنٹسٹ، ایوری باڈی. اٹ ہیڈ ہیوج امپیکٹ آن دا ورلڈ، اسپیشلی آن یورپ. تو یہ 1789 کے اندر انقلاب ہوا اور اس کے اندر دا پیپل ٹک پاور. آج ہم کہتے ہیں عوام کی بات سنیں گے ہم، پبلک کی، یہ ساری ٹرمینالوجی ہمیں بیسکلی فرینچ ریولوشن سے ملتی ہے. بہت بڑا امپیکٹ ہے ان کا. جان جیک روسو کسی نے پڑھا نہیں بھی ہوگا مگر پھر بھی آپ کو پہلے ہی پتہ ہے اس کی آرگیومنٹس کیا ہیں. Everywhere man is born free and yet everywhere he is in chains and so on. The idea of the innocence of youth, many ideas that basically were created by Rousseau and are now widespread in society, are themselves part and parcel of the history of the French Revolution. اسی میں ڈیکلیریشن آف دا رائٹس آف مین 1789 میں پاس ہوا، ہسٹورک ڈاکیومنٹ جس کا امپیکٹ ہمیں آج بھی فیل ہوتا ہے کہ اور پھر اس کے ساتھ قریب امریکن ڈیکلیریشن آف انڈیپینڈنس، وی ہولڈ دیز ٹروتھس ٹو بی سیلف ایویڈنٹ، بلا بلا بلا. Nobody had thought that these truths were self-evident before, but now they were certainly self-evident, and now they are self-evident because we believe them to be so. Interesting. So یہ بیسکلی کیا تھا، جو پرانا فیوڈل لیگل آرڈر تھا وہ تباہ ہوا، لیگل اکوالٹی اسٹیبلش ہوئی، although not for women and not for people who belong to Haiti and blacks etc. and پہلے انہوں نے سلیوری بھی abolish کی مگر پھر اس کے اندر ایک کاؤنٹر ٹرینڈ آیا، انہوں نے سلیوری واپس انسٹیٹیوٹ کر دی. تو لیگل اکوالٹی، پرائیویٹ پراپرٹی واز کوڈیفائڈ، سینٹرلائز سیکولر بیوروکریٹک اسٹیٹ قائم ہوا. اینڈ دس واز ناٹ لائک انگلینڈ دیکھو نا، پہلے یہ ریولوشن ہوا، پھر یہ ریولوشن ہوا، پھر یہ ریولوشن، تو آہستہ آہستہ چینج آیا. یہاں پہ دھڑم کر کے چینج آیا. اب جتنے انگلش لوگ ہیں نا وہ یہ کہتے ہیں، یعنی انگلینڈ کے لوگ ہیں نا وہ یہ کہتے ہیں دس از دا وے ٹو میک اے ریولوشن، اٹس گاٹ ٹو بی گریجول، سلو اینڈ اسٹڈی ونز دی ریس، ٹورٹوائس اینڈ ہیئر والی بات کہانی، اسی لیے وہ ہمیں اتنی سنا چکے ہیں. فرینچ کہتے ہیں موسیقی، دس از ریڈیکولس، ٹھیک ہے، وی ہیو اے ریولوشنری ٹریڈیشن، وٹ ایور. سوری یار، بیڈ فرینچ ایکسنٹ، بٹ یو گیٹ دا پوائنٹ رائٹ. کہ وہ کہتے ہیں نہیں، ہم نے جو ہے نا اصل میں تو ہم نے دنیا کو تبدیل کیا ہے. Got to be honest with you, I'm a bit more partial to the French side than the English side. اچھا پھر جرمنی کے اندر ٹرانسفارمیشن ہوتی ہے 100 سال بعد، فرانس کے بھی 100 سال بعد، اور یہ ان دونوں ٹرانسفارمیشن سے مختلف ہے. اس کے بعد ہم امریکہ جائیں گے which is an early transition، مگر پہلے جرمنی سن لیں، ٹھیک ہے. And this happened under this guy called Otto von Bismarck. سب سے پہلے تو 1862 سے 1890 اس نے کچھ جنگیں کی اور اس نے جنگیں کر کے بہت ساری ٹیریٹری جو جرمن اسپیکنگ ٹیریٹری تھی اس کو یونائٹ کیا. He was appointed Chancellor of Prussia in 1862 and he unified Germany by 1871 after winning several very important wars. اور اس نے پھر یہ کہا کہ دیکھو فرانس میں انگلینڈ کے اندر جو ٹرانسفارمیشن ہوئی ہے، جہاں پہ ہم دیکھ رہے ہیں ایک نئی قسم کی ریاست قائم ہوئی، ایک نئی قسم کی اکانومی بنی جس کو کیپٹلزم کہتے ہیں، ہمیں بھی وہ چاہیے. پھر ریاست نے، اسٹیٹ نے ایک پورا پروگرام لانچ کیا ٹو میک جرمنی کیپٹلسٹ. اینڈ دس واز اے اسٹیٹ لیڈ اتھارٹیرین فارم آف کیپٹلزم انٹروڈیوسڈ فرام دا ٹاپ ڈاؤن، ناٹ فرام دا باٹم اپ، فرام دا ٹاپ ڈاؤن. That meant that there was a strong alliance between the state, the military and the industrial capitalists, yani ki the bourgeoisie. There was a weak liberal bourgeoisie. Germany ke andar liberalism bahut hi kamzor tha.
آپ کہہ سکتے ہیں کہ انگلینڈ کے اندر بیکاز آف دیئر یونیک ہسٹری بڑا سلو قسم کا لبرلزم ہے. Let's have some tea, discuss it with a nice cup of tea, you know. There's no need to get very emotional about it, you know. فرانس کے اندر جو لبرلزم ہے نا وہ بڑا ریڈیکل لبرلزم ہے. Oh, the people will win type of liberalism ہے, ٹھیک ہے. اور جرمنی کے اندر تو لبرلزم ہے ہی کوئی نہیں. ناڈا, صفر, زلچ, کوئی لبرلزم نہیں تھا اس پیریڈ کے اندر. اب تھوڑا بہت امریکہ کی فنڈنگ کے نتیجے میں آفٹر دا سیکنڈ ورلڈ وار لبرلزم انہوں نے انٹروڈیوس کرانے کی کوشش کی, مگر نہیں تھا اوریجنلی, ٹھیک ہے. وجہ کیا ہے کہ دا پاتھ ٹو ٹرانزیشن دے میڈ, دیئر اون یونیک ہسٹری از ڈفرنٹ. سو بسمارک جو ہے جب اس نے کیپٹلزم انٹروڈیوس کیا, فیکٹریاں لگیں اینڈ سو آن, پرولٹیریٹ آرگنائز ہوئی. اس ملک سے کارل مارکس اور کا بھی تعلق تھا اور یہاں پہ کمیونسٹ بڑے اسٹرانگ ہو گئے. تو اس نے ایک طرف ویلفیئر میجرز بھی انٹروڈیوس کیے ٹو اسٹیبلائز کیپٹلزم بٹ ناٹ ڈیموکریٹائز اٹ, کیونکہ مزدور جو ہے وہ اقتدار نہ حاصل کریں, اور ساتھ ہی ساتھ اس نے لیبر موومنٹس کو بھی بڑا سپریس کیا. سو دس پروڈیوسڈ اے ڈفرنٹ کائنڈ آف اسٹیٹ, اے ویری ہائیلی سینٹرلائز اسٹیٹ وداؤٹ اے ویری ڈیموکریٹک ٹریڈیشن. This produced a very democratic tradition. This produced a very state democratic tradition. State سے مطلب ہے very, sort of boring and not very exciting. This did not produce a democratic tradition. اور یہی وجہ ہے کہ some people say, many people say, and I think that analysis is very correct. Barrington Moore Jr. writes in his famous book, The Social Roots of Dictatorship and Democracy, کہ جرمنی کے اندر جو نازیزم پیدا ہوا وہ اس ہسٹری کے ساتھ جڑا ہوا ہے. آئی تھنک دیٹس اے ویری گڈ انالیسس, ویری کریکٹ ون. اور ایک اور دلچسپ بات یہ ہے کہ یہی وجہ ہے کہ جرمنی کے اندر جو فلسافیکل ڈیولپمنٹ ہوئی تھی ان دا پوسٹ ہیگل پیریڈ, جس کو ہم جرمن رومانٹک ڈیولپمنٹ کہتے ہیں یا رومانٹک فلسفی کہتے ہیں, وہ بھی بڑی ریئیکشنری قسم کا فلسفہ ہے. کانٹ اور ہیگل کے بعد جو ہے نا جو جرمن فلسفی پیدا ہوئی, اٹس ناٹ ویری پروگریسو, آئی وڈ سے اٹس بڑی ریئیکشنری, جس کا آرکیٹائپ میرے لیے شیلنگ, نیچے وغیرہ یہ سارے لوگ ہیں. اچھا آپ یو ایس کو دیکھتے ہیں. یو ایس بھی ان تینوں ملک سے اور بھی ڈفرینٹ ہے. کیوں ڈفرینٹ ہے؟ کیونکہ یہ تو ایک سیٹلر کالونی تھی جیسے میں نے آپ کو بتایا. تو جو بڑے بڑے فیوڈل لارڈ تھے جن کے اتنے ہیوج کاسلز تھے, وہ ویسے آپ نے فلموں میں دیکھا ہوگا, وہ بڑے بڑے جو کاسلز ہوتے ہیں انگلینڈ کے اندر کنٹری سائڈ میں, خوبصورت مینیکیورڈ لانز ہوتے ہیں, وہاں آپ گھوڑا گاڑی پہ جاتے ہیں اور پھر اس کے بعد بڑا خوبصورت سا کاسل ہوتا ہے, دیکھیں نا. تو آبویسلی دیز پیپل جو ان بڑے بڑے کاسلز میں جو لوگ رہ رہے تھے, وہ اپنے کاسلز چھوڑ کے امریکہ تو نہیں جانے لگے تھے جہاں پہ جنگلات تھے. ریڈ انڈینز جو ہے وہ آپ کی کھوپڑی اڑا دیتے تھے, بعد میں کاؤ بوائز نے ان کی کھوپڑیاں اتنی اڑائیں کہ ان کی کھوپڑیاں کوئی نہیں بچیں, جینوسائیڈ کی. بہرحال تو کون لوگ گئے؟ وہ لوگ گئے جن who had nothing to lose. غریب لوگ گئے اکثر, ایرسٹوکریسی نہیں گئی. تو اس لیے there was no feudalism in the United States of America. It's very interesting. Hence there was no anti-feudal revolution because there was no feudalism. It's a country born as a capitalist state, not transformed into one. ہے نا دلچسپ بات. So it's the purest capitalist country you can think of, جہاں کبھی فیوڈلزم تھا ہی نہیں. اسی لیے ان کے لیے کیپٹلزم ایک ریلیجن کی طرح ہے, کیونکہ ان کا ملک ہی اس چیز میں, پیدا ہی اس چیز میں ہوا تھا. یہ ہے امریکن ریولوشن کی کہانی. امریکن ریولوشن بیسکلی برٹن کے خلاف تھا 1776 میں. کیوں تھا؟ کیونکہ امریکہ واز اے برٹش کالونی, بگ پارٹ آف امریکہ. تو وہاں پہ جو لوکل لوگ رہتے تھے انہوں نے ریولٹ کیا, انہوں نے کہا بھائی ہم بادشاہ کو ٹیکسز کیوں بھیجیں. نو ٹیکسیشن وداؤٹ ریپرزنٹیشن واز دیئر سلوگن. جارج واشنگٹن نے ان کو آرگنائز کیا اور انہوں نے برٹن کو اوور تھرو کیا. ناؤ پاور پاس ٹو مرچنٹس, پلانٹرز اینڈ پراپرٹی اوننگ ایلیٹس. وہ بھی ایک ایلیٹ ڈریون ریولوشن تھا. بلیکس کے پاس اقتدار نہیں آیا, سلیوری جاری رہی. پھر اس کے بعد یو ایس کانسٹیٹیوشن بنا 1787-89, جو کہ بیسکلی از ڈیزائن ٹو پروٹیکٹ پرائیویٹ پراپرٹی, کانٹریکٹس اینڈ مارکیٹس وائل ریسٹرکٹنگ پاپولر ڈیموکریسی. دلچسپ بات ہے بیکاز امریکہ کا دعویٰ یہ ہے کہ ہم تو بلیو کرتے ہیں پاپولر ڈیموکریسی میں, بٹ ایکچولی اف یو ریڈ پیپل لائک ہاورڈ زین اینڈ سو مینی ادر گریٹ رائٹرز, وہ آپ کو یہ بتاتے ہیں کہ سینٹ اور الیکٹرل کالج بنایا ہی اس لیے گیا تھا. جیمز میڈیسن کا پورا ڈیزائن ہی یہ تھا کہ پبلک جو ہے نا وہ اقتدار میں نہ آئے, ایلیٹ اقتدار میں رہے. اور وہی نظام آج بھی قائم ہے. یہی وجہ ہے کہ بلینئرز اینڈ ٹریلینئرز آر مور سکسیزفل ان امریکہ. The system is designed for them really. دعوے کو اگر آپ ایک طرف چھوڑ دیں. سلیوری اور کیپٹلزم went hand in hand.
یہ ایک اور قسم کی سلیوری کئی ملکوں میں ہو چکی, کئی پیریڈز میں ہو چکی. دس واز اے کائنڈ آف کیپٹلسٹ سلیوری, پلانٹیشن سلیوری. اٹ واز سینٹرل ٹو کیپٹلسٹ ایکیومولیشن, اور یہاں پہ کاٹن کی پروڈکشن بہت ہی اہم کردار ادا کرتی تھی. پھر اس گریٹ آدمی نے جو خود ورکنگ کلاس آدمی تھا, اس کے خلاف ایک ریوولٹ کیا, اور اس نے جو سلیو ہولڈنگ سدرن اسٹیٹس تھے اس کو ڈیفیٹ کیا. یہ امریکہ کی سب سے بڑی جنگ تھی. اس میں تقریباً 7.25 لاکھ لوگ مارے گئے. So that was a civil war between 1861 and 65. بہرحال اس کے بعد سلیوری ویسے تو ابالش ہو گئی, مگر اس کی کمپلیٹ ایبولیشن آہستہ آہستہ ہوئی, اور ریسزم کی بنیاد بیسکلی اسی پورے پلانٹیشن سلیوری کے اندر ہے, اس کی تاریخ کے اندر. اب ریاست جو ہے اکارڈنگ ٹو کارل مارکس, ویبر کی ڈیفینیشن تو آپ سن چکے ہیں, حمزہ الوی ہمیں بتاتے ہیں, یہ کمیونسٹ مینیفیسٹو میں مارکس نے لکھا ہے, quote, "The executive of the modern state is but a committee for managing the common affairs of the whole bourgeoisie. Political power is merely the organized power of one class for oppressing another class." بڑی ڈفرنٹ ڈیفینیشن ہے اسٹیٹ کی, کہ ریاست کا اصل میں معاملہ یہ نہیں ہوتا. اگر ہم تاریخ میں دیکھیں, وہ سارے آ جائیں, ساروں کی ریپرزنٹیشن, انکلوژن, نو, یہ آپ چاہتے ہیں, آپ کی خواہش ہو سکتی ہے, بٹ دیٹس ناٹ واٹ اسٹیٹس آر اباؤٹ. States are basically organized committees that classes create for their domination. Feudal class کا اپنا state تھا, جس کو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ فرینچ ریولوشن میں اوور تھرو کیا گیا, اس کی جگہ ایک اور ریاست قائم ہوئی. وہ کس کی ریاست تھی؟ وہ ان لوگوں کی ریاست تھی جنہوں نے اس کو اوور تھرو کیا. وہ کون لوگ تھے؟ ٹریڈرز. ادھر ایک اور state تھا جو کہ کرومویل کے بعد قائم ہوا, کن کی ریپرزنٹیشن؟ بورژوازی. ادھر ایک اور state تھا جہاں state نے بورژوازی کو پیدا کر دیا, ایسے بھی ہو جاتا ہے. ادھر ایک اور اسٹیٹ تھا جو کہ پلانٹیشن اونرز اور پلانٹرز اور مرچنٹس اور یو ایس کی ایلیٹ جو تھی ان کا اسٹیٹ تھا. سو اسٹیٹ عام لوگوں کا نہیں ہوتا. یہ جو ڈیموکریٹائزیشن آف دا اسٹیٹ ہوئی ہے یہ 20th سینچری میں آ کے ہوئی ہے. تو باقی جو ساری تاریخ انسان کی پڑھی اس میں تو تصور ہی کوئی نہیں تھا کہ اسٹیٹ ڈیموکریٹک ہوگا. یہ تو ابھی کی بات ہے. اور آپ کو پتہ ہے 60s کے اندر بھی اسٹرگل چل رہی تھی کہ بلیکس کو بھی رائٹ دو, عورتوں کو رائٹس دو. سو مارکس کہتا ہے کہ بھائی جان اسٹیٹ جو ہے وہ ایک حکمران طبقے کا, ایک رولنگ کلاس کا انسٹیٹیوشن ہے, ان کے افیئرس کو مینیج کرتا ہے. اب اس میں جو کی فیکٹر ہے جو حمزہ الوی بتانے کی کوشش کر رہا ہے کہ مارکس کا جو کلاسیکل ویژن ہے وہ ہے کہ ون کلاس ڈومینیٹس. ویسے مارکس نے جب فرانس کو انالائز کیا ان ہز ویری فیمس بک آن لوئی بوناپارٹ, تو اس نے ایک ٹرم دی جس کا نام ہے بوناپارٹزم, جس میں مارکس نے یہ کہا کہ دا اسٹیٹ کین اسٹینڈ ابو کلاسز اینڈ کلاس کانفلکٹ, اینڈ بٹ اٹس رول از کہ اٹ ہیز ٹو پروٹیکٹ دی سسٹم ایز اے ہول. تو فرض کریں آپ سب کیپٹلسٹ ہیں اور آپ سب مل کے ایک ریاست بناتے ہیں, اور ریاست کو میں ایز این ایگزیکٹو لیڈ کر رہا ہوں. اب میرا کام یہ ہے کہ میں نے اوور آل سسٹم کو پروٹیکٹ کرنا ہے, نہ کہ نیسسرلی کسی انڈیویجول کیپٹلسٹ کو. تو ہو سکتا ہے انڈیویجول کیپٹلسٹ کو میں کہوں نہیں اس کو چپ کراؤ, اس کو کھڑا کرو, اس کو یوں کرو, اس کو یوں کرو, تاکہ اوور آل سسٹم جو ہے وہ ٹھیک چلے. یہ بھی ہو جاتا ہے کہ ریاست کبھی کبھار کیپٹلسٹ سے یہ کہے کہ سسٹم کو بچانا ہے تو تھوڑا بہت ویلفیئر اسٹیٹ انٹروڈیوس کرو, کچھ ویلفیئر لے کے آؤ, ادروائز سسٹم پورا کلیپس ہو جائے گا. سو ان دیٹ سینس دین دا اسٹیٹ کین ایکٹ ان سم ڈگری آف آٹونومی ٹو دا کلاس دیٹ اٹ اٹسیلف ریپرزینٹس. ان کی ڈائریکٹ ضروری نہیں کہ ان کی ڈائریکٹ اکنامک ہر بات کو وہ قبول کر لے, مان لے, کیونکہ وہ تھوڑا بگر ویژن میں چیزوں کو دیکھتا ہے کمپیئر ٹو انڈیویجول کیپٹلسٹ. تو اس کو ہم بوناپارٹزم بھی کہتے ہیں. تو ملیبینڈ کہتا ہے, وہ بھی ایک بڑا فیمس آتھر تھا مارکسسٹ تھا, فار مارکس دا بوناپارٹسٹ اسٹیٹ ہاؤ ایور انڈیپینڈنٹ اٹ مے ہیو بین پولیٹیکلی فرام اینی گیون کلاس remains and cannot in a class society but remain the protector of an economically and socially dominant class. تو وہ تھوڑا سا اٹانومی تو رکھتا ہے اس کلاس سے جس کی وہ نمائندگی کر رہا ہے, but ultimately it derives its power from that class. Poulantzas, another famous Marxist, writes, when Marx designated Bonapartism as a religion of the bourgeoisie, in other words, as characteristic of all forms of the capitalist state, he showed that this state can only truly serve the ruling class insofar as it is relatively autonomous from the diverse fractions of this class. طبقے کے اندر بھی مختلف فریکشنز ہیں,
कुछ एक्सपोर्टर होंगे, कुछ आईपीपी के ओनर्स होंगे, कुछ पावर सेक्टर के लोग होंगे, कुछ टबैको के लोग होंगे, उनसे उसने थोड़ा ऑटोनमस रहना है। मिसाल तौर पे वो हो सकता है रियासत ये कहे कि आई सपोर्ट कैपिटलिज्म, मगर टबैको इंडस्ट्री पे मैं टैक्स लगाऊंगा, एल्कोहल इंडस्ट्री पे मैं टैक्स लगाऊंगा, एजुकेशन को मैं प्रमोट करूंगा, ठीक है। सो व्हाट इज इट डूइंग? इट्स काइंड ऑफ मैनेजिंग द अफेयर्स in such a way between capitalists such that the whole system functions better. So precisely in order to organize the hegemony of the whole of this class, that's its real function. Hegemony is the most important thing. अब इस analysis को अगर हम पाकिस्तान पे apply करें, which is the interesting part, तो क्या result निकलता है? वो कहता है हमें post colonial societies में ये नजर आता है, the military and the bureaucracy in post colonial societies cannot be looked upon simply as instruments of a single ruling class. They represent a multiplicity of interests. किसकी नुमाइंदगी करती है पाकिस्तान की रियासत? ये सवाल उठा रहा है हमजा अलवी। आपकी करती है, आपकी करती है। Let's find out. He says पहली बात तो ये है कि ये एक ऐसा इदारा है, एक ऐसा इंस्टीट्यूशनल स्ट्रक्चर है जो कि कॉलोनियलिज्म ने बनाया है, ठीक है। आपने नहीं बनाया, खुश ना हो ज़्यादा, ठीक है। आपने कोई फ्रेंच रेवोल्यूशन नहीं किया, आपने कोई क्रॉमवेलियन रेवोल्यूशन नहीं किया, आपने कोई रेवोल्यूशन नहीं किया। ये आपको मिला है किस चीज़ की विरासत में? कॉलोनियलिज्म की विरासत में। और इस रियासत का जो असल काम है, असल फंक्शन है, इज़ टू मीडिएट बिटवीन 3 डिफरेंट इंटरेस्ट्स। एक है द इंडिजिनस बुर्जुआजी, या यहाँ के सरमायादार, ऑब्वियसली दे प्ले एन इंपॉर्टेंट रोल, यहाँ के। एक है द मेट्रोपॉलिटन नियो कॉलोनियलिस्ट बुर्जुआजी, यानी जो इंटरनेशनल कैपिटलिस्ट इंटरेस्ट हैं, उसकी भी उसने नुमाइंदगी करनी है, उसके साथ भी उसने रह के चलना है। और तीसरा है द लैंडेड क्लासेस। ये 3 ताकतवर तबके हैं। एक ये जो तबका है यानी मेट्रोपॉलिटन नियो कॉलोनियलिस्ट बुर्जुआजीज, ये कैसे अपनी नुमाइंदगी करता है? आप कह सकते हैं ब्रेटन वुड सिस्टम के नतीजे में। WTO है, IMF है, वर्ल्ड बैंक है। They don't represent the public, they represent the finance departments of the countries that give them the money. Yes, that's how they work. They're not like the UN. They're very different institutions. They're structured very differently. जो पैसे देता है उन institutions को, उसके उतने ही वोट होते हैं IMF में, for example. ठीक हो गया? तो एक तो उन्होंने उसकी नुमाइंदगी करनी, फिर यहाँ की कैपिटलिस्ट क्लास की और लैंडेड क्लास की भी। तो हमजा अलवी ये कहता है इसके नतीजे में, क्योंकि जो यहाँ थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ में इंडिया पाकिस्तान जैसे मुल्कों के अंदर जो रियासत है, उसने इन 3 मुख्तलिफ तबकों के दरमियान, क्लासेस के दरमियान मीडिएट करना है, तो देयरफॉर इट बिकम्स ओवर डेवलप्ड। इट काइंड ऑफ एक्चुअली इज अ लिटिल बिगर देन द सोसाइटी इन विच इट लिव्स। इन व्हाट सेंस? इन द सेंस कहता है द सुपर स्ट्रक्चर इन द कॉलोनी, जिससे उसकी मुराद है द स्टेट, रियासत जो है, इज देयरफॉर ओवर डेवलप्ड इन रिलेशन टू द स्ट्रक्चर, यानी द इकोनॉमी इन द कॉलोनी। जो आपकी अपनी मईशत है, आपकी अपनी इकोनॉमी है, उसमें जो कैपेसिटी थी टू क्रिएट अ स्टेट, उससे वो एक थोड़ा सा बड़ा ही स्टेट है। बाहर से भी पैसे लेता है, बाहर से भी फंडिंग आती है उसको, बाहर से भी हो सकता है वॉर ऑन टेरर के लिए आए और चीज़ों के लिए आए, IMF से आए एक्सेट्रा, उन इंटरेस्ट को भी उसने देखना है, मैनेज करना है। So it can, in a certain sense, then stand above your society, even above the ruling classes of your own society. है ना दिलचस्प किस्म की बात? जब मैं सोचता हूँ कि जब हम ये कंप्लेन करते हैं कि IMF वाले हमें डिक्टेट कर रहे हैं, हमारे अपने लोग भी नहीं डिक्टेट कर सकते कि पॉलिसी क्या बननी है। पार्लियामेंट तो डिस्कस ही नहीं कर, पार्लियामेंट में तो किसी को समझ में नहीं आ रही होती कि बात क्या हो रही है। वो कहते हैं अच्छा इमरान खान के हैं तो शोर मचाना शुरू कर दो, गवर्नमेंट के हैं तो यस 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 करना शुरू कर दो। को पढ़ता तो है नहीं कि लिखा गया हुआ है उसके ऊपर, ना उस पर कोई सीरियस डिबेट होती है फ्रेंकली स्पीकिंग, ठीक है। तो कौन वो डिज़ाइन करता है सारा सिलसिला? आपका जो फाइनेंस मिनिस्टर है, आपको पता ही है सारा प्रोसेस क्या है। ही हैज़ टू मीट IMF कंडीशंस। ही सेज इट वेरी एक्सप्लिसिटली कि ये हमें करना ही है अगर हमने वो लोन लेना है, और अगर हमने लोन नहीं लिया तो इकोनॉमी का बुरा हाल होगा। तो हमें ये करना है और लिहाजा हमें ये चीज़ें करनी पड़ेंगी। एंड बाय द वे गौर करें कि आप लोग आपस में लड़ते रहते हैं, इमरान खान आएगा तो सब ठीक हो, शबाज शरीफ नहीं बिलावल, आप लड़ते रहते हैं, मगर पॉलिसी पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। जो मर्जी आ जाए, इकोनॉमिक पॉलिसी जो है भाईजान वहीं से बन के आ रही होती, मुशर्रफ आ जाए वहीं से बन के आ रही होती है ना। दिलचस्प बात। सो दिस इज द सेंस इन विच द स्टेट इज in a certain sense even standing above the ruling class of Pakistan, because it's mediating between the two ruling classes of Pakistan, landed or capitalist, and international capital.
Alvi says the central problem of Pakistan, the essential problem of the state in post-colonial society stems from the fact that it is not established by an ascendant native bourgeoisie, but instead by a foreign imperialist bourgeoisie. बाहर से बना हुआ है और मीडिएट कर रहा है दोनों के दरमियान. ये इस बात को जब तक आप समझेंगे नहीं तो आप बाकी सारी पाकिस्तान की सियासत नहीं समझ पाएंगे. Who is in charge? वो एचएसोनियंस खड़े हुए, मैं भी एचएसओन का पढ़ा हूँ, ठीक है ना. None of the three property classes in that post-colonial society is actually exclusively in charge. ना तो लैंडलॉर्ड्स exclusively in charge हैं, ना पाकिस्तान के सरमायादार exclusively in charge हैं, ना metropolitan bourgeoisie frankly exclusively in charge है. Instead, what is happening is the influence and power of each is offset by that of the other two. ठीक है? They're kind of like, it's kind of like something like a magnet, तीन साइड्स पे मैग्नेट है, उसके दरमियान वो यूं करके स्टेट जो है घूम रहा है, मीडिएट कर रहा है. Some magnet may be stronger, it may be pulled this way, sometimes that way, etc. But that's how it's mediating in the middle of all of this. So it is, in that sense, he uses the term relatively autonomous. And it mediates between the competing interests of the three property classes, namely the metropolitan bourgeoisie, while at the same time acting on behalf of them all to preserve the social order in which their interests are embedded, namely the institutions of private property, जिससे उसकी मुराद है capitalism, and the capitalist mode of production as the dominant mode of production. ठीक है? उसने capitalist system को चलाते रहना है और इसके लिए उसने mediate करना है इन तीन powerful interests के दरमियान. तो फिर सियासतदानों का क्या तुक है? हम क्यों आपस में लड़ते रहते हैं? कैदी नंबर 804 के बारे में कहता है there is an accommodation as well as a tension between political leadership and the bureaucratic military oligarchies. असल में तो जो bureaucratic military oligarchy का जो लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहा है, जो ब्यूरोक्रेसी और फौज की जो इंस्टीट्यूशंस हैं, वो ये कह रहा है असल में इक़्तिदार तो स्टेट के तो वही इंस्टीट्यूशंस हैं. पॉलिटिशियंस तो घूमते रहते हैं, आते रहते हैं, जाते रहते हैं. कहता है इनके दरमियान टेंशन भी है और अकोमोडेशन भी है. दोस्ती भी हो जाती है, लड़ाई भी हो जाती है, दोनों चीज़ें चलती रहती हैं. डिपेंड करता है किससे फ्लेवर ऑफ द मंथ क्या है. Politicians, he says, basically serve a very useful role for the bureaucratic military oligarchies. ठीक है? Oligarchy थोड़ा बड़ा strong लफ्ज़ है, चले आप institution कह लें, जो मर्जी कह लें. बट पॉइंट ये कि पॉलिटिशियंस भी इसमें इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, मगर वो रोल है क्या उसको समझना ज़रूरी है. कोई कहता है कोट, दे कन्फर द मैंटल ऑफ पॉलिटिकल लेजिटिमेसी ऑन regimes and through the charade of democratic process they absorb public discontent and channel grievances. असल में उनका ये रोल है. गालियां जो है ना वो उन्होंने खानी है, ठीक है. कंप्लेंट्स जो है ना उन्होंने सुननी है. जो आपके और मेरा मसला है ना, हमने किसके पास लेके जाना है? प्राइम मिनिस्टर के पास, चीफ मिनिस्टर के पास. हमने किसके पास लेके जाना है? पार्लियामेंट के पास. हमने किसके पास लेके जाना है? हमने लेके जाना है उन लोगों के पास जो हमारे रिप्रेजेंटेटिव्स हैं. डू दे रियली हैव द पावर टू फिक्स द प्रॉब्लम्स? द आंसर इज नॉट नेसेसरली. दैट्स देयर रियल रोल. अब ये बड़ी तल्ख हकीकतें हैं, तल्ख बातें हैं ना, तल्ख बातें. मगर आप में से कुछ लोग सारे ला रहे हैं क्योंकि दिल में आपको पता है वैसे सर गलत सच्ची की करिए, ठीक है ना. सो रिजल्ट ये कि वन ऑफ द प्रिंसिपल फंक्शंस यानी कि ऑफ द मिलिट्री ब्यूरोक्रेसी ओलिगार्की वाज टू सबऑर्डिनेट द वेरियस नेटिव क्लासेस एंड टू रिप्रेस द नेशनलिस्ट मूवमेंट ऑन बिहाफ ऑफ देयर कॉलोनियल मास्टर्स. अगर हम 47 से पहले देखें कि यही इदारे क्या कर रहे थे, हम कहते हैं कायदे आज़म ने हमें आज़ाद किया, वो कहते हैं गांधी ने हमें आज़ाद किया, कांग्रेस पार्टी ने हमें आज़ाद किया. तो इंडिया की जो ब्यूरोक्रेसी है उस वक्त जब गांधी लड़ रहा था, जेल में था, ठीक है, उस वक्त जब मुस्लिम लीग कह रही थी कि हम लेके रहेंगे पाकिस्तान या जो भी है, तो जो ब्यूरोक्रेसी और मिलिट्री थी उस पीरियड की, वो क्या कर रहे थे? यू थिंक वो भी कह रहे थे ब्रिटेन निकले हमारे से? उस पीरियड की जो ब्यूरोक्रेसी थी वो ब्रिटिश को सपोर्ट कर रही थी. ये अब आप नहीं पढ़ेंगे मेमोइर्स ऑफ अ ग्रेट ब्यूरोक्रेट की किताब में जो सब लिखते हैं ना, जब वो रिटायर हो जाते हैं पुराने पीरियड के जो ब्यूरोक्रेट्स. दिस आर द रियलिटीज for both India and Pakistan. During the freedom struggle, they were on opposite sides of the political barricades from the leadership of the nationalist movement. जो लोग कह रहे थे ना कि इंडिया को आज़ाद होना चाहिए, उसकी उलट साइड पे इंडिया की या ब्रिटिश इंडिया आर्मी खड़ी थी, उसकी उलट साइड पे ब्रिटिश इंडिया सिविल सर्विस खड़ी थी, एज वेल एज पाकिस्तान, क्योंकि सिविल सर्विस तो उस ज़माने में एक ही थी, कोई दो तो नहीं थी.
اور بعد میں جب وہ اقتدار میں آ گئے تو پھر انہوں نے پالیٹیشنز کو, انہی پالیٹیشنز کو اپنا بروکرز بنا لیا. پالیٹیشنز آر ریڈیوسڈ ٹو پلئنگ دا رول آف بروکرز فار آفیشیل فیورز. پاور اصل میں ان کے پاس ہے. آپ جو ہے نا, آپ پبلک اور میرے درمیان, اگر میں بیوروکریسی یا ملٹری کو ریپرزینٹ کر رہا ہوں, ان کے درمیان آپ ایک میرے اور پبلک کے درمیان آپ ایک بروکر ہیں. پبلک نے آپ کے پاس آنا ہے, آپ نے میرے پاس آنا ہے. میں اگر آپ کو فیور دوں گا, آپ پبلک کو آگے کہیں گے دیکھو میں نے تمہارا مسئلہ حل کر دیا, پبلک کہے گی انہوں نے ووٹ دو, انہوں نے سارا مسئلہ حل کر دیتا ہے. یہ اصل میں پالیٹکس کا ریئل رول ہے پاکستان کے اندر. سے حمزہ الوی, the politician can therefore ill afford to lose the goodwill of the official and his influences the overall balance of their collective relationship. اگر وہ مجھے ناراض کر دے, میں اس کو فیور دینا چھوڑ دوں, تو وہ اپنے کنسٹیٹیوئنٹس کو ڈیلیوری نہیں کچھ کر سکے گا, اس کو اگلی دفعہ ووٹ ہی نہیں ملے گا, اڑ جائے گا, پھڑک جائے گا. تو ایسے ایک پیٹرنیج سسٹم بنتا ہے. Politicians are not really in charge of post-colonial societies, to sum it up. Very simply, حمزہ الوی کہہ رہا ہے. They are junior partners in this relationship. اور ان کا اصل مقصد یہی ہے ٹو بی انٹرمیڈیریز. اب کبھی ایک بار بروکر اچھا کام کرتا ہے, آپ کہتے ہیں انہوں لے آؤ, تو کدے کدار بروکر جڑا ہے وہ ذرا بروک ہو جاتا ہے, تو آپ کہتے ہیں فرق کرو. ٹھیک ہے, یہ وجہ ہے کہ پاکستان کے اندر پولیٹیشنس کی اتنی سرکولیشن کیسے ہے اور کیوں ہے, اور گورنمنٹس کیوں اتنی بنتی ٹوٹتی رہتی. دیکھ لیں آپ, پاکستان جب بنا 1947 میں, تو 1947 سے لے کے 1958 تک, یعنی پہلے 10 سالوں میں وی ہیڈ 7 پرائم منسٹرز. ماشاء اللہ, کیا زبردست بیٹنگ ایوریج ہے. 1.25 سال سے آگے کو چلا ہی نہیں پرائم منسٹر, آتا تھا جاتا تھا, ہر سال پرائم منسٹر چینج. اچھی بات ہے, فریش فیس. پھر کو ہو گیا, پہلے اسکندر مرزا, پھر ایوب خان براہ راست اقتدار میں آگے, مگر انہوں نے بھی تقریباً امیڈیٹلی بیسک ڈیموکریسیز کا سسٹم انٹروڈیوس کر دیا. بروکرز چاہیے تھے نا, انٹرمیڈیریز چاہیے تھے, سو بیسک ڈیموکریسیز پلیڈ دیٹ رول. پھر Yahya took power when Ayub was overthrown because of a huge discontent. ایسٹ پاکستان آپریشن ہوا, پھر آپ کو پتہ ہی ہے پاکستان ٹوٹا, الیکشن ہوا اینڈ سو آن, اور بھٹو کی حکومت بنی. بھٹو also was one of the brokers in this entire political spectrum. He was very much part of the Iskandar Mirza and Ayub Khan cabinet, right? He was foreign minister. اگر آپ ان کے لیٹرز پڑھیں جو انہوں نے اسکندر مرزا کو لکھے ہیں, کہتے ہیں یو گریٹر دین قائد اعظم. اس کے بعد ضیاء صاحب اقتدار میں آگے, انہوں نے بھی دیکھیں جنیجو کو آگے کر لیا نان پارٹیز الیکشن کر کے. ٹھیک ہے, پھر اس کے بعد 88 to 99 ہم دیکھتے ہیں گائیڈڈ ڈیموکریسی کا پیریڈ, کیونکہ 8ویں ترمیم ہو چکی تھی پاکستان میں, تو جب بھی حکومت زیادہ تنگ کرتی تھی تو صدر صاحب جو ہے نا وہ حکومت اڑا دیتے تھے. تو اس طرح بے نظیر کی حکومت بھی گئی, پھر نواز شریف کی بھی گئی, 4 دفعہ حکومتیں آئی گئیں. پھر فائنلی مشرف نے کہا چلو بوریا بسترا بند کریں, ان کو فرق کرو, فارغ کر دیا نواز شریف کو اور بے نظیر کو. اینڈ ہی ٹرائی ٹو کریٹ سم نیو بروکرز. MMA کو لے آیا. MMA از ناٹ ملٹری ملا الائنس, از متحدہ مجلس عمل, ویسے آپ کہہ سکتے ہیں ملٹری ملا الائنس. پیٹریٹس کو لے آیا, پیپلز پارٹی پیٹریٹس, PMLQ کو لے آیا ایکسیٹرا. انہوں نے تھوڑی دیر حکومت چلائی. ٹھیک ہے, مگر اصل پاور سب جانتے تھے کس کے پاس ہے, مشرف کے پاس. پھر 2008 میں وکلا تحریک کے بعد جب مشرف کی حکومت گری تو ایک گائیڈڈ ڈیموکریسی آئی, پھر PTI آ گئی, پھر اب دوبارہ PDM آ گئی ہے. تو یہ میوزیکل چیئرز چلتی رہتی ہیں, ہم آپ کے سامنے یوں گھومتے رہتے ہیں, اور آپ ان کو دیکھ رہے ہوتے ہیں, اور آپ بھی ساتھ گھوم رہے ہوتے ہیں, اور کہتے وہ آئے گا تو سب ٹھیک ہو جائے گا, موج کرو. اصل معاملہ چلتا رہتا ہے ویسے. میں کو جھوٹ بولیا, سچی کھری گل کی نا تاڈے نال. So there are 2 outstanding facts about Pakistan that we have to acknowledge and understand, whether we like it or not. ٹھیک ہے, ایک پہلا فیکٹ تو آپ کے سامنے آ گیا کہ بیسکلی پاکستان کی پوری 70-80 سالہ تاریخ اگر آپ دیکھیں تو ملٹری اور بیوروکریسی ڈومینیٹ کرتے آئے ہیں پاکستان کی پالیسی, سیاست کو. سیاستدان آتے ہیں جاتے ہیں, but really the real power has been with them. Why is this the case? You've understood it is the case because of the way in which we are created, just like England the way in which England was created shaped their dominant ideas, their kind of liberalism. جس طرح فرانس بنا ان کا لبرلزم اسی کے مطابق ہوا, پھر جس طرح جرمنی بنا, امریکہ بنا, تو ہم جس طرح بنے as a result of colonialism, ہمارا بھی جو سسٹم ہے actually works in accordance with that inheritance of history. دوسری بات یہ کہ یہاں پہ بس پھر ایتھنو نیشنلسٹ پالیٹکس جو اینٹی اسٹیٹ پالیٹکس رہی نا, وہ بیسکلی ڈومینیٹڈ رہی بائی ایتھنو نیشنلسٹس.
पाकिस्तान में कभी कोई फ्रेंच रेवोल्यूशन टाइप चीज़ क्यों नहीं हुई? पावर टू द पीपल क्यों नहीं हुआ? पॉल बैरन लिखता है, इट्स कैपिटलिस्ट bourgeois component confronted at an early stage with the specter of social revolution turns swiftly and resolutely against its fellow traveler of yesterday, its mortal enemy of tomorrow, the industrial proletariat and peasantry. In fact, it does not hesitate to make common cause with the feudal elements, representing the main obstacle to its own development, with the imperialist rulers just dislodged by the national liberation and with comprador groups threatened by the political retreat of their former principles. क्या मतलब हुआ सारी बात का कि देखो पाकिस्तान के अंदर जो कैपिटलिस्ट क्लास पैदा हुई वो एक कॉलोनियल प्रोसेस के नतीजे में पैदा हुई. इस वजह से वो किरदार नहीं अदा करेगी जो कि फ्रांस की बुर्जुआजी ने अदा किया, जो कि एक डिफरेंट प्रोसेस से पैदा हुई. सादा सी जो बात है. कहता है, इन पोस्ट कॉलोनियल सोसाइटीज द फ्यूडल लैंड ओनिंग क्लास complements the political purposes of the native bourgeoisie in the quote democratic running of the post-colonial state because it plays a key role in establishing links between the state at the national level and the local level power structures in the rural areas which it dominates. So capitalist class और feudal class की आपस में कोई लड़ाई नहीं, जैसे इंग्लैंड में हमने देखी, जैसे फ्रांस में हमने देखी, यहाँ पे नहीं, होनी भी नहीं. They work together within the framework of a colonial state or a neo-colonial state. It is unnecessary for the native bourgeoisie, पाकिस्तान के सरमायादारों के या इंडिया के सरमायादारों के लिए ज़रूरी ही नहीं है to seek the elimination of the feudal land owning class for the purpose of capitalist development. ज़रूरत ही नहीं उनको कि वो feudal anti feudal revolution करें, क्योंकि रियासत तो इस्टेब्लिश हो चुकी है. एक कैपिटलिस्ट रियासत तो ब्रिटिश ने आके इस्टेब्लिश कर दी है. अब फ्यूडल लॉर्ड्स के खिलाफ जो बगावत करने का कोई तुक नहीं है. तो क्या है कि आप उस स्टेट के अंदर किसी तरह पहुंचें, get access to the corridors of power. So green revolution जो अमेरिका ने इंट्रोड्यूस करवाया in the late 50s and early 60s was based on an elite farmer strategy, जिससे और मजीद ये जो class alliance था between the capitalist class and the feudal class वो और ज़्यादा मुस्तहकम हो गया. Hence no French revolution, no revolutionary national bourgeoisie. ऐसा तबका क्यों नहीं कैपिटलिस्ट पैदा हो गया, वो पूछता है, जो कि ये कहे कि पाकिस्तान इज फॉर पाकिस्तानीज एंड वी आर गोइंग टू फाइट अगेंस्ट IMF एंड देयर पॉलिसीज. तैमूर रहमान अकेला ही लगा रहता है यूट्यूब पे, कोई लिफ्ट ही नहीं उसको कराता. ऐसा तबका क्यों नहीं पैदा हुआ? बिकॉज for access to the requisite advanced industrial technology, they have to turn for collaboration, therefore, to the bourgeoisie of the developed metropolitan countries or even to socialist countries. This they do despite the fact that the terms on which the collaboration is offered are such that it hamstrings their own independent future development. Technology कहाँ से आएगी? आपका iPhone कहाँ से आएगा? ठीक है, आपकी अच्छी गाड़ियाँ कहाँ से आएंगी? क्योंकि आप खुद तो बना नहीं सकते, हकीकत है. And you don't have enough of an initiative to say, नहीं, हम साइंटिस्ट पैदा करके खुद बनाएंगे. Nobody is ready for such a big project, frankly. I mean, as far as the ruling class of Pakistan is concerned. Others may be, but they are not in power. So as it grows in size and extends its interests, the so-called national bourgeoisie becomes increasingly dependent on the neo-colonialist metropolitan bourgeoisie. आपकी जो capitalist class है वो dependent है on international capital. उसके बगैर आपकी रियासत ही नहीं चल सकती, उसके बगैर बैन अल-अक़वामी तजारत नहीं चल सकती, बैन अल-अक़वामी तजारत नहीं चलेगी तो प्रॉफिट्स वगैरह तबाह बर्बाद हो जाएंगे एंड सो ऑन. दिस इज़ एन अनइक्वल कोलैबोरेशन, इसमें कोई शक नहीं. सो इसका मतलब ये है कि जो नेटिव बुर्जुआजी है वो एंटी इंपीरियलिस्ट नहीं है, तो रह गई फिर सियासत एथनिक और नेशनल कॉन्फ्लिक्ट की. ये सियासत बच जाती है, आइडेंटिटी पॉलिटिक्स, कल्चरल लिंग्विस्टिक आइडेंटिटी के ऊपर सियासत रह जाती है. और इस सियासत को रोकने के लिए, दबाने के लिए क्या इस्तेमाल किया जाता है? द आइडिया ऑफ इस्लामिक यूनिटी, कि नहीं हम सब मुसलमान हैं, तुम क्यों कहते हो कि तुम सिंधी हो, तुम बलोच हो, अपनी एथनिक आइडेंटिटी की बात क्यों करते हो? वो जो एथनिक आइडेंटिटी की पॉलिटिक्स है, उसको अगर हम बंगाली नेशनलिज्म के जरिए पढ़ें तो हमें समझ आती है कि वो है क्या. वो दर हकीकत ये पॉलिटिक्स है कि वी वांट टू बी पार्ट ऑफ द, वी वांट टू गेट अ पार्ट ऑफ द पाई, वी वांट टू बी पार्ट ऑफ द ब्यूरोक्रेसी, वी वांट टू बी पार्ट ऑफ द पावर स्ट्रक्चर्स. व्हाई आर वी आउट ऑफ द स्ट्रक्चर ऑफ पावर? देखें, बंगाली नेशनलिज्म जब हो रहा था तो वो क्या चाहते थे? They wanted a regional share in government jobs, especially places for themselves in the bureaucratic establishment. They wanted a bigger share of the pie. वो 6 नुकाती एजेंडा कभी आप पढ़े ना शेख मुजीबुर रहमान का, तो वो यही है, इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं है. In fact, Tajuddin Ahmed, who was the Prime Minister of the Provisional Government of Bangladesh,
said immediately after independence to the newspapers, kehta hai, quote, "The original demand for autonomy within the framework of Pakistan had been raised by the Awami League as a whole, but the demand for independence grew only when Pakistan not only refused to grant autonomy, but also unleashed a reign of terror on the people of East Bengal." یعنی اگر ہمیں حصہ مل جاتا تو ہم اس میں خوش ہو سکتے تھے، مگر جب انہوں نے کہا کہ نہیں حصہ دینا ہے اور انہوں نے دبایا، ملٹری آپریشن کیا، پھر انہوں نے کہا ٹھیک ہے پھر ہم آزاد ہو جاتے ہیں، بہتر ہے کہ ہم آزاد ہو جائیں. So, what are the conclusions of this reading? What did we learn today? First thing we learned is that post-colonial states were established by, obviously, colonialism. Very important. You knew this already, but see how it develops now. These post-colonial states mediate between three class interests. جو باہر کے سرمایہ دار ہیں، جو مقامی سرمایہ دار ہیں، اور جو لینڈڈ کلاس ہے. The state therefore is relatively autonomous to these three and becomes in a certain sense overdeveloped, stands above these classes and above the classes of these post-colonial societies. Politicians in this context of the overdeveloped state, جو کہ politicians کے اوپر کھڑا ہو سکتا ہے، طبقات کے اور اکانومی کے ایک طرح سے اوپر ہے، کیونکہ اوپر سے ایک میگنیٹ اس کو کھینچ رہا ہے. That's why it can convert these politicians not into real people who hold power, but into brokers of various systems of patronage, which it can install and remove at will. وہ لا بھی سکتے ہیں، لے جا بھی سکتے ہیں. There is no anti-imperialist or anti-feudal bourgeoisie. Capitalist class in countries کی ایسی نہیں ہے کہ جو یہ کہے کہ ہم انٹرنیشنل کیپٹل کے خلاف کھڑے ہو جائیں گے. جیسے وہ شہباز شریف نے صاحب نے کہا تھا نا، بیگرز کانٹ بی چورز، صاف ہی کہہ دیا، ٹھیک ہے نا. ایون جب عمران خان واز ان پاور، ریٹرک تو بڑا شارپ تھا، مگر ہسٹورک لیول کی انہوں نے ڈیٹس جو ہیں ایکیومولیٹ کی پاکستان میں. یو کین سی اٹ، پالیسی ساری IMF کی بنی ہوئی تھی. Resistance to state therefore becomes mainly the contour it takes, the shape it takes or has taken in the context of Pakistan has been ethno-nationalist. ٹھیک ہو گیا. And Islam then is used here now to say کہ نہیں ہم سب مسلمان ہیں، کوئی ضرورت نہیں اس پہ لڑائی جھگڑے کرنے کی، تم اپنی علیحدہ سندھی آئیڈینٹی، بلوچ آئیڈینٹی یا جو بھی ہے، لنگوسٹک آئیڈینٹی یا بنگالی آئیڈینٹی کیوں لے کر آ رہے ہو بیچ میں؟ ہم سب پاکستانی، ہم سب مسلمان ہیں. ویسے تو سب پاکستانی مسلمان نہیں ہوتے تھے اور آج بھی نہیں ہیں، مگر بہرحال پھر بھی ریٹرک اور سلوگن are more important than facts. And finally, when we examine how this dynamic plays itself out, we can see that this particular dynamic is epitomized in the Bengali nationalist movement and the creation of Bangladesh. یہ پورے ڈائنامک کو آپ اگر اسٹڈی کرنا چاہتے ہیں تو بنگلہ دیش کی تحریک دیکھ لیں، آپ کو یہ سارے فیکٹرز نظر آئیں گے.